شان والا آیا ہے قرآن والا آیا ہے میرے اللہ نے کتنا پیارا بنایا ہے صلی اللہ علیہ وسلم صلی آپ کی نظر کرنے لگا ہوں سبحان اللہ کہنا سبحان اللہ اگر آپ کا دل آتا ہے سبحان اللہ لگ گیا تو بے شک نہ کہیں اگر آپ کا دل آتا ہے یا پیسے لگتے ہیں تو نہ کہیں اگر آپ اللہ کو راضی کروائے اللہ کی رضا کے لیے تو بڑا اللہ سے کہو سبحان اللہ اللہ آپ کے لوگ کو اکرام کرے گا توجہ کرنا شاید شاید بڑا خوبصورت شعر کہتا ہے توجہ کرنا نبی کا جھنڈا اونچا کر دو نبی کی نام میں ہم Yeah.
شاعر لکھنے والا کتنی خوبصورت آرزو کر رہا ہے, سبحان اللہ کہیں بلا صلی اللہ علیہ وسلم, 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 صلی اللہ علیہ